बार एसोसिएशन वसीम बाबर साहब, मेरे साथी ब्रदर जजेस मोहम्मद साजिद महमूद सेठी साहब जो इंस्पेक्शन जज हैं डिस्ट्रिक्ट मुल्तान के, और वो स्पेशल लाहौर से आपकी इस तकरीब के लिए आज यहाँ मौजूद हैं। मैं उनका मशकूर हूँ कि वो स्पेशल ट्रैवल करके सिर्फ आपके इस फंक्शन के लिए आज तशरीफ़ लाए हैं, कल से यहाँ हैं। मैं स्पेशली उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अमजद रफ़ीक साहब, जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब भी आज, जिन्होंने वापस कल अपने घर एक हफ़्ते का काम करके 2 दिन के लिए बच्चों के पास वक्त गुजारना होता है, वो आपकी मोहब्बत में वो भी आज इधर मौजूद हैं। बहुत से मेरे साथी यहाँ बुज़ुर्ग, पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर मिर्ज़ा अज़ीज़ अकबर बेग साहब और वाइस चेयरमैन पंजाब बार काउंसिल, इसी तरह एडिशनल एडवोकेट जनरल, डिप्टी अटॉर्नी जनरल, प्रोसिक्यूटर जनरल, और यहाँ सामने मेरे इतने खूबसूरत चेहरे, मेरे बुज़ुर्ग, मेरे बड़े भाई, जिनसे मैंने बहुत कुछ सीखा यहाँ जब मैं काम करता था, और जब जज था तब भी उनसे सीखा मैंने। ये मैं आज आपके सामने एडमिट करता हूँ और मैं इन सबको सलाम पेश करता हूँ। डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के मेंबरान, मेरे रजिस्ट्रार, मेरे प्रिंसिपल सेक्रेटरी, यहाँ के डिस्ट्रिक्ट जज साहब, बाकी डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के मेंबरान यहाँ मौजूद हैं, और मैं इस बात पर खुशी का इज़हार करता हूँ कि वो आपकी परफॉर्मेंस से खुश हैं और आप उनकी परफॉर्मेंस से खुश हैं। और ये बहुत एक खुशाइन बात है कि यहाँ जो खूबसूरत माहौल इस वक्त मुल्तान में है, जिसकी तकलीद के लिए बाकी डिस्ट्रिक्ट भी जो शायद अब आगे बढ़कर सोच रहे हैं, मैं इसको एक एग्जाम्पल समझता हूँ, जिस वक्त जो कि आज यहाँ एटमॉस्फेयर इस वक्त इस डिस्ट्रिक्ट बार में मौजूद है। जुडिशरी और बार का आपस में जो ताल्लुकात, जिस कदर काम करने का तरीका, वो जो आज के दौर में इस वक्त चल रहा है, वो काबिल इस्ताइश है। मैंने ये यहाँ बताते हुए मुझे खुशी है, और मेरा जो सीना है वो पहले से बढ़ गया है, ये कहते हुए कि ये वो डिस्ट्रिक्ट बार है, ये वो डिस्ट्रिक्ट कचहरी है जहाँ मैंने मलक नूर मोहम्मद साहब के साथ अपनी अप्रेंटिसशिप से काम शुरू किया था। मेरा यहाँ पहला दिन जो था वो इसी डिस्ट्रिक्ट बार से शुरू हुआ था, और यहाँ से मैंने इसलिए जो फैज़ हासिल यहाँ से किया, और उसका ये नतीजा है कि मुझे जो तरबियत यहाँ से मिली कि मैं आज यहाँ आपके सामने इस पोजीशन पर खड़ा हूँ, और मैं आप में से आप में से हूँ और आप में से ही रहूँगा। मैं एक मैसेज मुझे किसी ने किया था, मैं यहाँ पढ़ना चाहता हूँ, उसको बताना चाहता हूँ। उन्होंने लिखा है कि अब्दुल्ला शाह बुखारी साहब रहमतुल्लाह अलैह जब वो जेल में थे, तो उन्होंने लिखी एक जगह उन्होंने ये अपना वाक़या लिखा कि उन्हें ख़्याल आया कि मैं कुरान की तफसीर पढ़ूँ।
تو انہوں نے قرآن کی تفسیر پڑھتے ہوئے شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر پڑھی قرآن کی۔ وہاں انہوں نے اللہ الصمد کا ورڈ جو ہے اس کا ترجمہ پڑھا تفسیر۔ وہ ترجمہ سنسکرت میں لکھا ہوا تھا، ایک ورڈ تھا، اس کی انہیں سمجھ نہ آئی۔ انہوں نے پتہ کیا تو وہاں ایک پنڈت جو تھا، وہ اسے بھی سزا ہوئی تھی، وہ بھی جیل میں تھا۔ وہ ان کے پاس گئے، انہیں جا کر کہا کہ اس کا مطلب مجھے سنسکرت کا ورڈ ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی، آپ بتا دیں۔ تو وہ لکھتے ہیں کہ میں ان سے وہ ورڈ بولا تو وہ وجدان میں چلے گئے، اور کئی گھنٹوں بعد انہوں نے ہوش میں آئے تو مجھے کہنے لگے کہ تم واقعی اس کا مطلب جاننا چاہتے ہو؟ میں نے کہا ہاں جی۔ تو کہنے لگے کہ اس کا مطلب یہ ہے، جو سنسکرت میں اس ورڈ کا، کہ جو اللہ کرنا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، اور جو وہ کرنا نہ چاہے اسے کوئی کر نہیں سکتا۔ یہ جتنے بساط ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ہے۔ جو کچھ جہاں ہے وہ اس کا دیا ہوا ہے، تو وہ اس کے ساتھ وہاں ہے۔ میں اگر یہاں ہوں تو یہ اللہ کی رضا سے ہوں، میرا اپنا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ یہ جو لوگوں میں گمان ہے کہ میں نے بہت محنت کی، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، یہ لازم و مظلوم ہے، لیکن بہت لوگ ہیں یہاں بہت قابل مجھ سے، میرے رفقا سے آپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اللہ کی رضا اس میں ہے کہ آپ ادھر سے یہ علم کی جو مشعل ہے اس کو جلا کے رکھیں، میں ادھر سے جلا کے رکھوں۔ یہ اس کی تقسیم ہے، اس میں کسی کو یہ کہنے کا حق نہیں ہے کہ میں ادھر کیوں ہوں اور آپ ادھر کیوں ہیں۔ ایسا نہیں ہے، ہم سب اللہ کی رضا کے ساتھ یہاں ہیں۔ آپ ہر بندہ اپنی اپنی جگہ پر اللہ کی رضا سے کام کر رہا ہے اور کام کرتا رہے گا، اور یہی اس کا وزڈم ہے۔ کس کو کیسے نوازتا ہے یہ ہم لوگوں کو سمجھ ہی نہیں ہے اس بات کی۔ کس کو میں اور آپ کا مشاہدہ ہے کہ وہ لوگ جو کچھ ایسی جگہ پر آپ دیکھتے ہیں جو اس کی میری نظر میں، آپ کی نظر میں اہلیت نہیں ہوتی، یا اس کا اتنا امیر کبیر ہونا اس کا آپ کو نظر نہیں ہے، سمجھ نہیں آتی، لیکن اس کا ایک وزڈم ہے کہ وہ کیسے، کیوں اس سے وہاں اس نے اتنا نوازا ہوا ہے، یہ وہ جانتا ہے۔ اور میں تو صرف اسی فارمولے کے تحت زندگی کو آگے بڑھا رہا ہوں کہ یہ میرے مولا کا کرم ہے کہ میں یہاں ہوں، ورنہ میری اوقات کوئی نہیں ہے۔ آپ لوگوں کے مسائل جو ہیں وہ میرے مسائل ہیں، یہ بات آپ کے علم میں رہنا چاہیے۔ میں نے اپنی کوشش جاری رکھی ہوئی ہے۔ آپ کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ہے ایکسٹینشن آف ڈسٹرکٹ کورٹس کمپلیکس، جو کہ میرے پریڈیسیسر آپ کے لیے جگہ کا متعین کر گئے ہیں۔ اس کا میں اپنی کوششوں سے 17/2/2022 کی میٹنگ جو ہوئی ہے، 17/2 یعنی 17 فروری 2022، آج سے 2-3 دن پہلے جو میٹنگ میں نے کی، اس کے اندر اس کی کاسٹ کی اپروول 5297.770 ملین اپروو کی گئی ہے۔ 5257 ملین جو کہ
17/2/2022 को मैं अप्रूव करवाने में कामयाब हुआ हूं गवर्नमेंट से, और 36 महीने में इसका टाइम है जिसमें ये बिल्डिंग कंप्लीट होनी है। इस में जो इसका बेसमेंट है उसमें 124 कार की पार्किंग है। इसमें कोर्ट रूम जो है 80 हैं 80s, और इसके अंदर 10 लिफ्ट हैं, 16 एक्सीलेटर्स हैं, और एक बख्शी खाना है 150 प्रिजनर्स के लिए, और नमाज के 80 लोगों की नमाज पढ़ने के लिए प्रेयर का एक हॉल है। चीफ तेरे जानसार, चीफ तेरे जानसार। बस प्लीज। अब दूसरा आपका जो सबसे दूसरा प्रोजेक्ट है कंस्ट्रक्शन ऑफ पार्किंग प्लाजा। ये गवर्नमेंट ने इसको अब अपने बजट में शामिल नहीं किया हुआ था। मैंने ये 17/2 की जो मीटिंग है उसके अंदर उनके साथ तमाम बहस मुकम्मल होने के बाद उनको इस बात पर एग्री करवा लिया है कि ये सप्लीमेंट्री ग्रांट इसी साल की ग्रांट में इसको शामिल करेंगे और हमें ग्रांट जो है वो रिलीज़ करेंगे। ये टेंटेटिव कॉस्ट जो इसकी हमने उनके साथ तय की है वो 1400 मिलियन इस पर कंस्ट्रक्शन पर खर्चा आएगा, और टेंटेटिव इसकी स्टोरीज जो दी गई हैं 12 हैं। इसमें जो टोटल पार्किंग होगी गाड़ियों की वो 630 गाड़ियों की पार्किंग होगी। उसमें बाथरूम एक बनेगा, एक्सटेंडेड चेंबर्स होंगे, आपके फ्लोर जो हैं 8 जो हैं वो हैं, और इसमें 250 चेंबर उसमें बन सकेंगे आप, 240 चेंबर, और 4 उसमें लिफ्ट होंगी लगी हुई। ये आपका जो 2 दायरीना आपके मुतालबे थे उसमें मैं इस हद तक आपके लिए मैं कामयाब हो सका हूँ। एक शुजाबाद का भी एक मुतालबा बाथरूम की एक्सटेंशन का चल रहा था, वो भी अप्रूव किया है, वो प्रोसेस में वो भी हो गया है, शुरू हो गया है। तकरीबन 20 मिलियन का है वो भी उनका 9 महीनों में मुकम्मल हो जाएगा, तो उसके मुताबिक वो 200 पर्सनस का जो कैपेसिटी होगी उसके अंदर वो बढ़ जाएगी उसकी कैपेसिटी। ये आपका जो मैं समझता हूँ कि बेसिक आपकी जो नेसेसिटी जो है वो पूरा करेगा ये जो सिस्टम हम ला रहे हैं। और इसमें मैं इस बात का ज़रूर ज़िक्र करूँगा कि ये मेरे जो प्रेडिसेसर जस्टिस मोहम्मद कासिम खान साहब, उन्होंने ये आपका ये प्रोसेस शुरू किया था, तो जो मुझे मिला और मैंने अब आपको इसको पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए जो एफ़र्ट की हैं वो मैंने आपके सामने रख दी। दूसरी बात मैं आपसे जो अदब से करना चाहता हूँ, आप बड़े मेरे बैठे हुए हैं, यंग हमारे बच्चे जो आ रहे हैं, हम एग्ज़ाम ले रहे हैं सिविल जज साहबान का। सिविल जज हम लेना चाह रहे हैं, हमारे पास 500-550 सीट्स हैं, 150 के करीब हमारे पास एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज साहबान की हैं। आप सबसे मैं गुजारिश करूँगा कि अपने बच्चों को तैयार करें, उनको एग्ज़ाम मार्च में होने वाला है, उस एग्ज़ाम्स के लिए इनकी तैयारी करवाएं और इनको कहें कि भरपूर तरीके से पार्टिसिपेट करें, ताकि हम इसमें भी ज़्यादा से ज़्यादा आपकी तरफ से लोग जो हैं उस इंडक्शन में आने चाहिए, ताकि ये हमारी कमी दूर हो सके। मैं आज देख रहा था
کہ یہاں سینکشن اسٹرینتھ جو ہے وہ 70 کی ہے سول ججز کی، ویئر ایز 35 کام کر رہے ہیں، آدھی اسٹرینتھ کام کر رہی ہے۔ اگر آپ ہمیں بچے دیں گے کام، وہ ادھر ہمارے اس جوڈیشل سسٹم میں شامل ہوں گے تو ہم یہ تعداد بڑھانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تعداد بڑھے گی تو آپ جلدی کیسز کے فیصلے ہوں گے، جس کی باہر بھی ڈیمانڈ ہے اور آپ کی طرف سے بھی ڈیمانڈ ہے، تاکہ ہم اس کو پورا کر سکیں۔ اور آپ نے لائبریری کے لیے کہا ہے اور بار روم کے لیے کہا ہے۔ میں ڈسٹرکٹ جج صاحب سے یہیں ابھی یہ ان کے لیے ہے کہ وہ تمام بار روم کی رینوویشن کے لیے، لائبریری کی رینوویشن کے لیے جو بھی آپ کے پریزیڈنٹ اور سیکریٹری ان کو اپنا جو روڈ میپ دیں گے، جو ان کو کنسٹرکشن رینوویشن کروانے کا جو بھی ایک ان کو بتائیں گے کہ اس قسم کی رینوویشن ہونی چاہیے، تو وہ ایکشن صاحب سے اس کا نقشہ بنوا کے ہمیں بھجوا دیں گے، اور آپ جتنی جلدی یہ بھجوائیں گے اس کے 1 یا 10 دن کے اندر اندر انشاءاللہ یہاں کام شروع ہو جائے گا۔ یہ آپ کی بات جو ہے وہ تسلیم کی جاتی ہے۔ اسی طرح آپ کا بورڈ آف ریونیو کے لیے میں پوری کوشش کروں گا، اور میں یقین دلاتا ہوں کہ سروس ٹریبیونل کا بھی چونکہ وہ ہمارے چیئرمین جو ہیں جسٹس عاطر محمود صاحب، وہ ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، میں ان سے بھی بات کروں گا کہ وہ کوشش کریں گے کہ میکسیمم یہاں ممبر جو ہے اویلیبل ہوں، تاکہ وہ آپ کا کام جو ہے ریگولر یہاں ہوتا رہے۔ میں ان سے یہ انشاءاللہ یہ کروا لوں گا ان سے یقیناً یہ بات جو ہے، تاکہ یہ مطالبہ بھی آپ کا ختم ہو سکے۔ مستقل ان کی میں یہاں آنے کے لیے تو گورنمنٹ سے کچھ ان کے کوئی ضروریات ہوتی ہیں آرڈرز لینے کی، لیکن جو ہم میوچل انڈرسٹینڈنگ سے کوئی ایک سسٹم کوئی دیکھتے ہیں، میکنزم کیا بناتے ہیں، جس سے آپ کی یہ جو ہے پرابلم جو ہے انشاءاللہ بہت جلد دور ہو جائے گی۔ اسی طرح لیڈیز بار کا بھی جو بھی آپ اس میں دے کر بھیجیں گے اس پروگرام میں، تو انشاءاللہ لیڈیز بار کا بھی وہ مسئلہ حل آپ کا ہو جائے گا۔ جس قسم کی ریکوائرمنٹ ہوگی یہ لیڈیز سے، یہ میں ضرور چاہوں گا کہ اس کو رینوویشن کے لیے لیڈیز کی کنٹریبیوشن ہونی چاہیے، ان کی رائے لینی چاہیے کہ کس قسم کی وہ اپنی رینوویشن اس کو کروانا چاہتے ہیں اور کس قسم کا ان کا، تاکہ وہ اپنے سٹنگ کا ارینجمنٹ اسی طرح کیا جائے ان کے مطابق۔ اور باقی آپ کے صدر صاحب نے کوئی بات میرے لیے نہیں چھوڑی کہ جو میں جس کا آنسر نہ کر سکتا، یہ میری بار ہے۔ میں انشاءاللہ عزیز یہ باتیں جو بھی میری علم میں لاتے رہیں گے، میری کوتاہی ہو سکتی ہے کہ چونکہ میرا آنا جانا کم ہے، لیکن یہ نہیں ہوگا کہ یہ مجھے بتائیں اور وہ کام نہ ہو۔ انشاءاللہ عزیز آپ کے ہر کام کے لیے میری خاص توجہ رہے گی، اور میں یقین رکھتا ہوں، بس ایک ہی آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ کی طرف سے مطالبے نہیں، جو ضرورت ہے وہ آپ کی طرف سے اس کا پیغام آتا رہے گا اور وہ پوری ہوتی رہے گی، لیکن میرا ایک ہی آپ سے استدعا رہے گی کہ ایک ایسا سسٹم ہم بنائیں، ایسا سسٹم مثالی یہاں سے جائے جس سے پتہ چلے پورے پنجاب کو کہ ملتان کی بار جو ہے وہ کس قدر کام کر رہی ہے، اور کس قدر جوڈیشری ان کے ساتھ کمفرٹیبل ہے، اور کس طرح انہوں نے یہاں اپنے دونوں کا آپس میں ایک ہارمنی ہے اور اچھے طریقے سے وہ کام کر رہے ہیں۔ یہ ایک خوبصورت آواز یہاں سے جانی چاہیے۔ میں اپنے بڑے بزرگوں کو ان بات پر جو یہاں تشریف فرما ہیں ان سے خاص طور پر استدعا کرتا ہوں کہ آپ کی طرف میری زیادہ توجہ ہے، آپ زیادہ توجہ کر کے اپنے بچوں کی طرف
مہربانی فرمائیں ان کو امتحان کے لیے تیاری کروائیں تاکہ یہاں زیادہ سے زیادہ یہاں سے اس جوڈیشری میں انڈکشن ہونی چاہیے اور یہاں سے لوگ جانے چاہیے. تھینک یو ویری مچ.